السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عمر اشفاق ہے. میں ٹپس کالج آف اکاؤنٹنسی میں سی اے کا طالب علم ہوں. اے ایف سی لیول الحمدللہ میں کلیئر کر چکا ہوں. اب کیف لیول میں تعلیم حاصل کر رہا ہوں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے یہاں آنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے. الحمدللہ عربی کو سیکھ رہے ہیں. جہاں تک میرا تجربہ ہے, عربی کو سیکھنے کے لیے چار باتیں بہت اہم. نمبر ایک تو اللہ تعالیٰ کی توفیق ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ کی اذن کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہے. نمبر دو, قرآن پاک سے محبت ہوگی تو اس کی زبان سیکھیں گے انشاءاللہ. اگر ہم اللہ تعالیٰ کے رستے میں ایک قدم بڑھائیں گے تو اللہ تعالیٰ 10 قدم ہماری طرف بڑھائیں گے انشاءاللہ. نمبر تین, کہ اس میں محنت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جتنی ہم محنت کریں گے, جتنی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ, اتنا زیادہ ہم سیکھیں گے. اور نمبر چار یہ کہ استقامت بہت ضروری ہے. یہ نہیں کہ آپ دو چار دن آئیں اور بعد میں چھٹی کریں تو پھر آپ کہیں مجھے عربی بہت مشکل ہے. جیسے محنت کے ساتھ استقامت بھی بہت ضروری ہے. اگر آپ یہ چار چیزیں اپنائیں گے تو انشاءاللہ آپ قرآن کی عربی ضرور بضرور سیکھ جائیں گے. قرآن پاک سے الحمدللہ محبت تھی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن اکیڈمی کا راستہ دکھایا. قرآن اکیڈمی نے عامر صاحب کا راستہ دکھایا اور عامر صاحب نے اس مدرسے کا راستہ دکھایا. اور عامر صاحب الحمدللہ ایسی عربی پڑھا رہے ہیں کہ جسے ہم کہیں گے کہ گھول کر پلا رہے ہیں. کوئی بھی استاد گھول کر نہیں پلا سکتا الحمدللہ. میں کہہ سکتا ہوں کہ عامر صاحب گھول کر پلا رہے ہیں. تو میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی اس کلاس میں شرکت حاصل کرنا ہے. اور اگر آپ شریک نہیں ہو سکتے تو سر کے یوٹیوب پہ آن لائن لیکچرز اویلیبل ہیں, وہ لیں انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا. جزاک اللہ.